ماہ رمضان یوں آ گیا. اگر رمضان میں امتحانات آ جائے تو امتحان کی وجہ سے ایگزام کی وجہ سے روزے چھوڑنا درست نہیں ہے, کیونکہ امتحانات اور ایگزامز یہ کوئی شریعت کی نظر میں مجبوری نہیں. ہمت کر کے اگر ہم روزہ بھی رکھ لیں اور امتحان بھی دیں تو انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی دنیا میں بھی کامیاب کرے گا اور آخرت میں بھی کامیاب کرے گا. لیکن روزہ چھوڑنا جائز نہیں ہے.